انشاءاللہ قبلہ بابا جی سرکار دے تسی برید و نوکر اور مہربانی کر کے تے ساڈے کول آؤ پیچھے بیٹھے ہو چلو میں نا تو واقف نہیں لیکن ماشاءاللہ نسبت ہونے دی گڑی ہے نا میں تین چار دفعہ خود گیا قبلہ بابا جی سرکار دے آستانے تے ماشاءاللہ اوتھے جا کے ایک واری ایمان تازہ ہو جاتا ہے یقین کرو اوتھے تے بس 24 گھنٹے یا حیو یا قیوم درود شریف ذکر اذکار یا اللہ نہ اوتھے کوئی گلا ہوندا ماشاءاللہ تے اے وچ جڑی جگہ تسی بنائی ہے نا خالی مہربانی کرو تھوڑا تھوڑا کے تشریف لاؤ تھوڑا تھوڑا کے تشریف لاؤ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جلالی صاحب نے بڑے خوبصورت انداز دے نال تلاوت کلام مجید فرمائی ہے میرا مالک انہاں دے حاضری نو اپنی بارگاہ دے وچ قبول و منظور فرمائے حضرات یہ وہ قرآن ہے اگر اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا غوث چلی بنتا ہے اگر اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا مہر علی بنتا ہے اگر اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا سید چنجی سرکار بنتا ہے اگر اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا خواجہ خاجدان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری بنتا ہے اگر اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا میرے بابا جی سرکار بنتا ہے اگر اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا میرا امام احمد رضا بنتا ہے اگر اماں قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا سید انیس اسکر بنتا ہے اگر سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ فاطمہ قاریہ سیدہ فاطمہ قرآن پڑھ کے لوری دے تو بیٹا یا مولا حسن بنتا ہے یا بیٹا مولا حسین بنتا ہے ہاتھ چاہ کے بول سبحان اللہ سبحان اللہ تو ڈنڈی نہیں مارنی ہاتھ چاہ کے بولا سبحان اللہ اور بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا اور دنیا میں بدلتے رہتے ہیں وہ ذرا بھی شاہ بھی لیڈر بھی پر شاہ عرب محبوب خدا سلطان نہ بدلا جائے گا ہاتھ چاہ کے بولو سبحان اللہ پر شاہ عرب محبوب خدا سلطان نہ بدلا جائے گا اور دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نامی عزیز جنہوں نام محمد نے پیار ہے نسبت ایک بار ہاتھ چاہ کے بولو سبحان اللہ کس بندے دا تھلے نہیں ہونا چاہیے اے نالے بندے بھی ہاتھ چاہ کے بولو سبحان اللہ دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نامی ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نامی ایسا ہے مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے جیڑا حضور کا نوکر بن گیا ہے حضور کا جیڑا حضور کا نوکر بن گیا ہے حضور کا کمی بن گیا ہے حضور کا غلام بن گیا ہے وہ بندہ تو جا کے بولے گا دلوں سے نام مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے اور یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا بگڑے بھی بنا دیتا ہے نام محمد محمد نام ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے نشانے سے دلتی ہے محمد
کرن دے گزر گئی محمد محمد کرن دے گزر گئی احد نال احمد ملے دے گزر گئی میں اپنی حیاتی تے قربان تھیوا خدا تے محمد صدے دے گزر گئی دلوں سے غم مٹاتا محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے ایک تسی نعرہ لانا تو مائک میں اگلے سنا خان دے حوالے کرنے لگا نعرہ تکبیر اینج نہیں میں کہ بھی آکے جنہیں خالق حقیقی دا نام بہت بلان دے ہاتھ چاہ کے نعرہ دے جواب دیتا کرو ڈرنے جھکنے دینے ضرورت نعرہ تکبیر برنڈے والے بندے بھی ہاتھ چاہ کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری مدارس فنان جناب حافظ توصیف صاحب نو سٹیج تے تشریف لے آن اور اج دی اس تقریب دے اگلے سنا خان برادر مکرم بھائی قیصر عباس حاضری صاحب نو مدارس کرا گا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ وچ اپنی حاضری پیش کرن جناب قیصر عباس حاضری صاحب